پورے ملک میں بلکہ ملک سے باہر بھی آپ کی نمائندگی کرتا ہوں، مشاعروں کے حوالے سے، جلسوں کے حوالے سے، نعتیہ مشاعروں کے حوالے سے۔ چار مصرے پڑھتا ہوں۔ ہم مسلمان ہیں لیکن ہم پر طرح طرح کے الزامات لگائے جاتے ہیں، شاید وہ لوگ جو الزام لگاتے ہیں ہماری تعریف سے واقف نہیں ہیں۔ چار مصرے پڑھتا ہوں۔ ضلع گریڈی کے نائب صدر بیٹھے ہوئے میرے محترم حضرت مولانا الیاس صاحب، ان کی دعائیں چاہتے ہوئے پیش کرتا ہوں چار مصرے۔ شاد واتا ہو کہ ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو، اشفاق اللہ اور حمید۔ ایک ایک شخص جڑ کر کے سنے شاداب کو اور محبتوں سے نوازے۔ پیش کرتا ہوں یہ پیغام، وہاں تک پہنچے جہاں تک میں پہنچانا چاہتا ہوں۔ کہ ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو، اشفاق اللہ اور حمید، دیکھو غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم، غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم۔ اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، ارے بھارت کی تاریخ پڑھو تو جانو تم۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، جلسہ سیرت النبی۔ ماشاءاللہ، بہت خوب، بہت اچھے، کیا ترجمانی کی آپ نے، بہت اچھے شاداب بھائی، آپ نے مجمع لوٹ لیا ماشاءاللہ۔ دوبارہ ارشاد و شاداب بھائی، بہت اچھے، بہت اچھے۔ میں پیش کرتا ہوں دوستو، آپ نے اتنی محبتوں سے نوازا، جی میں پیش کرتا ہوں، آپ کے حکم کی تعمیل کرتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ پیش کرتا ہوں کہ ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو، ہم ہیں ٹیپو، اشفاق اللہ اور حمید، غور سے دیکھو، غور سے دیکھو، غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم، غور سے دیکھو اور ہمیں پہچانو تم۔ اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، اس مٹی میں خون ہمارا شامل ہے، ارے بھارت کی تاریخ پڑھو تو جانو تم، بھارت کی تاریخ پڑھو تو جانو تم۔ بہت شکریہ حاضرین، آپ سب کی دعائیں، آپ سب کی محبتیں ملیں۔ آئیے یہاں سے ایک مطلع چند شعر اور آپ سب کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ یہاں سے مطلع پیش کرتا ہوں نعت پاک کا، اور اس طرح کے شعر میں آپ کے درمیان پیش کروں گا بیچ بیچ میں انشاءاللہ، لیکن چاہتا ہوں کہ نعت پاک کا ایک مطلع آپ سب کے درمیان پیش کروں، بطور خاص سماعت فرمائیں۔ ڈائس پر علماء کرام آپ نے ماحول بنا دیا، نعت پاک کا مطلع یہاں سے سماعت فرمائیں، پیش کرتا ہوں بطور خاص۔ میرے خدا میرا، میرے خدا میرا، میرے خدا میرا، اتنا سکام ہو جائے، میرے خدا میرا، کہ میرے خدا میرے خدا میرا، اتنا سا کام ہو جائے، نبی کے چاہنے، نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے، نبی کے چاہنے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے، نبی کے چاہنے۔ اور دوستو نعت پاک کا یہ بھی شعر بطور خاص سماعت فرمائیں۔ نبی کے چاہنے
والوں میں نام ہو جائے نبی کے چاہنے. بڑی محبتوں سے نواز رہے ہیں یہ نوجوان, خاص طور سے ان کی دعائیں چاہتے ہوئے, اور چاہتا ہوں کہ ان کا اثر ادھر بھی ہو جائے پیچھے تک کے لوگ بھی مجھے محبتوں سے نواز دیں. ایک مرتبہ بلند آواز میں کہہ دیجئے سبحان اللہ, میری انرجی بڑھ گئی ماشاءاللہ. بطور خاص سماعت فرمائیں, ان نبی کے چاہنے والوں میں نام ہو جائے نبی کے چاہنے, وہ قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے, قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے. ارے میرے نبی کا, میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے. سبحان اللہ, بہت ہو بہت ہو, ادنا غلام ہو جائے, ماشاء اللہ بہت ہو. قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے, قسم ہے اسے پہ جہنم حرام ہو جائے. میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے, میرے نبی کا. اور پھٹا کے نوجوان حضرات, معزز حضرات, میں آپ سب کے درمیان نعت پاک کا یہ شعر پڑھنا چاہتا ہوں. ڈائس پر جتنے بھی علماء کرام تشریف رکھتے ہیں ان سب کی دعائیں چاہتے ہوئے بطور خاص پیش کرتا ہوں, سماعت فرمائیں. کہ میرے نبی ادنا غلام ہو جائے, میرے نبی کا وہ کہیں نہ جاؤں وہیں پر قیام ہو جائے, کہیں نہ جاؤں وہیں پر قیام ہو جائے, نبی کے شہر میں پہنچوں تو شام ہو جائے. بہت ہو بہت ہو بہت ہو بہت ہو, آمین ثم آمین. کہیں نہ جاؤں وہیں پر قیام ہو جائے, کہیں نہ جاؤں وہیں پر قیام ہو جائے, نبی کے شہر میں پہنچوں تو شام ہو جائے. اچھا لگ رہا ہے آپ کو؟ اچھا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے آپ کو, تو ایک مرتبہ کہیے بلند آواز میں سبحان اللہ. کہیں نہ جا, اچھا ادھر والے اب تک نہیں بولے ہیں, وہ کب بولیں گے آخر؟ وہ کب بولیں گے؟ جب تھک کر کے شاداب بیٹھ جائے گا تب بولیں گے. ارے بھائی ایک مرتبہ آپ بھی بولیے سبحان اللہ, آپ کے نامہ اعمال میں نیکیاں جڑیں گی انشاءاللہ. پیش کرتا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں. کہ میرے نبی کا, میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے, میرے نبی کا, میرے نبی کا جو ادنا غلام ہو جائے, میرے نبی کا وہ تمام دنیا میں امن و امان ہو قائم, تمام دنیا میں امن و امان ہو قائم, عمر کے جیسا, عمر کے جیسا اگر پھر نظام ہو